امام مظلوم کا ماتم کیسے کرنا چاہیے؟ یا حسین ہنسا کے اپنی نگاہوں میں دشت کا منظر ہر ایک شہید قلعہ کو دھیان میں رکھ کر کرو حسین کے جیسا مظلوم ناسلی جس کے دل میں قاتل بھی ہو اور مقتول بھی یعنی کہ قاتل سے بھی محبت کرتا ہو اور مقتول سے بھی یہ میں چھوٹے بھائیوں کے لیے بتا رہا ہوں بچوں کے لیے
कसम ये खाते हैं हम जब तलाक दम में दाम करेंगे हम तेरे बाबा करेंगे हम तेरे बाबा हुसैन का माता हुसैन हुसैन का हुसैन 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 का हुसैन तसव्वुर के साथ सुनिएगा भाई बहने मौजूद हैं सारे औलाद का मजमा है क्या गुरबत है जब अजीब भर के जाने के बाद खेमों के हालात क्या है बरपा खेमों में हो गया एक कयामत हराम में बैठा थी जान खोती थी गमज़दा मादर दिसदा ये हुसैन ने रोकर उम्मे लैला तू सब्र कर लेना अब लाए गलौट कर अकबर उम्मे लैला तू सब्र कर लेना सब्र कर उस माँ से पूछ लिए जो अपने बेटे की खैरियत की दुआ कर रही हो बस यही वही माँ बता सकती है उस दर्द को उस कैफियत को कम अज कम वो माँ बता सकती है जिसका जवान मारा गया हो तसव्वुर के साथ सुनिएगा गुरबत इमाम मजलूम बड़ा अरमान होता है माओ को जवान बेटों के ब्याह का बड़ा अरमान होता है अकबर की माँ सुनी उम्मे लैला हा तू माँ है ले बनी लेकिन गलो हाथ हो उम्मे लैला तू सब्र कर लेना खबर मुझको तू एक मादर जान तेरी है तेरा नूर नजर मैं भी अकबर का बाप हूँ आखिर चलता है मेरे दिल पर भी खंजर مارا جائے کا شکل پیغمبر میں لے لا تو سب
شہزادے نے اپنے بابا کو آخری سلام بابا علی اکبر کا آخری سلام قبول فرمائے. یہ وہی شہید ہے کربلا کا جس نے امام کو مدد کے لیے نہیں بلایا, اس نے صدا نہیں دی بابا کو, آخری سلام کیا. بابا علی اکبر کا آخری سلام قبول فرمائے. جانتے ہیں نا علی اکبر باپ کی کیفیت کا پتہ ہے کہ کس عالم میں صبح سے لاشوں پہ لاشیں اٹھائے ہیں میرے باپ نے. بابا علی اکبر کا آخری سب سلام قبول فرمائے. امام قمر کو تھامے ہوئے ٹھوکرے کھاتے ہوئے شہزادے کے قریب پہنچتے ہیں. میرے لال علی اکبر کوئی آخری خواہش نہیں بابا, کوئی خواہش تو نہیں ہے. ہاں ایک وعدہ یاد آتا ہے جو میں نے بیمار سے کیا تھا کہ ساتھ محرم تک لینے آؤں گا. بابا علی اکبر جا تو نہیں سکتا, کم از کم سورا کا چہرہ دکھا دیجیے بابا, اگر ہو سکے تو سورا کی آواز سنا دیجیے. آپ نے دیکھا ہوگا سنا بھی ہوگا آخری وقت میں وعدے یاد آتے ہیں, قرض یاد آتا ہے. ہائے علی اکبر کو سورا کا وعدہ یاد آتا ہے. کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کب اٹک جایا کرتا ہے مرنے والے کا. کبھی بھائی میں کسی کا اولاد میں کسی کسی چیز میں دم اٹک جایا کرتا ہے. وہ آئے تو دم نکلے, فلا آئے تو دم نکلے. ہائے علی اکبر کا دم سہرا میں اٹکا ہوا ہے. بہل کا مجھے چہرہ ہی دکھا دو. یہی وہ اکبر ہے جس کو دیکھنے کے بعد حسین کو سکون ملتا ہے. اب کہنا ہے جائے
کے بھائیوں کو سلامت رکھ، خصوصاً جو پردیسی ہیں، بڑی الفت کی ہے بھائیوں کو بہنوں سے یہ رشتہ ملا، کیا فرماتے ہیں بابا سے، مجبور ہے مضموم ہے بیمار ہے بابا، سگرا بھر کلبے کی عزادار ہے بابا، صورت میری خواہر کی دکھا دیجیے مجھ کو، ممکن بتاوا سنا دیجیے مجھ کو، کی خواہش پہ امام نے دو انگلی اٹھائی، مدینے کی زمین بلند ہوئی، علی اکبر سگرا نظر آئی، نہیں بابا سگرا نظر نہیں آتی، میرے لال گھر میں دیکھ، نہیں بابا سگرا نظر نہیں آتی، علی اکبر اما کے لحد پہ دیکھ، نہیں بابا سگرا نظر نہیں آتی، لال نانا کے روزے پہ دیکھ، نہیں بابا سگرا نظر نہیں آتی، میرے لال وہاں دیکھ جہاں آخری مرتبہ جدا ہوا تھا سگرا سے، نہیں بابا سورا نظر نہیں آتی، ہاں مگر ایک ضعیفہ ہے جو ہاتھ میں ایسا لیے علی اکبر علی اکبر کرتی ہے، حسین تڑپ گئے، تڑپ کے فرماتے ہیں لال ضعیفہ نہیں، ضعیفہ نہیں، یہ تیری بہن سورا ہے جو تیری فرقت میں ضعیفہ لگتی ہے، ہائے علی اکبر نے سورا کی کیفیت کو دیکھا، چہرے کا رنگ اڑنا شروع ہوا، اب علی اکبر جی کہتے بابا سورا سے ملا دو، یہ سورا کی آواز سنا دو، اکبر کے شرر دل پا یک یک ہوا صدمہ، رکنے لگی ساسر متغیر ہوا چہرہ، کرتے ہوئے بلدا کہ کہا اب نہ کہوں گا، ماتم کرو سر پیٹ کر مارا، ماتم کرو سر پیٹ کر مارا گیا،
صوفیہ صاحب کی مشہور معروف انجمن انجمن دعائے زہرا مظفر نگر جس کے مشہور معروف نوا خان جناب شفیع عباس عارفی صاحب مخصوص انداز میں نوا پیش کرتا ہے. اب جلوس پترکار میں پہنچ رہا ہے جہاں پر دلسوز منظر پیش کیا گیا ہے.